बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। पिछले कई दिनों से हम रमज़ान अल मुबारक में मुख्तलिफ बीमारियों के बारे में बात कर रहे हैं कि अगर किसी को जिगर या मैदे की बीमारी हो या ब्लड प्रेशर की बीमारी हो तो ऐसे शख्स को रोज़े में क्या करना चाहिए, आया उसको रोज़ा रखना चाहिए कि नहीं रखना चाहिए, और अगर जब वो रोज़ा रखे तो अपनी दवाइयों के साथ वो क्या करें। आज की महफिल में, आज की निशस्त में हम एक बहुत ही इम्पोर्टेंट, बहुत ही अहम बीमारी के बारे में बात करेंगे और वो है डायबिटीज़ मेलाइटिस या ज़ियाबीतिस, जिसको शुगर की बीमारी भी बोलते हैं। तो आज हम डिस्कस करेंगे कि शुगर के मरीजों को रोज़े में क्या करना चाहिए, रमज़ान मुबारक में उनको क्या करना चाहिए। आप जानते हैं कि शुगर की बीमारी चंद आम बीमारियों में से एक है, बल्कि अगर ये मैं कहूँ तो गलत नहीं होगा कि हर 5 में से एक शख्स को या 10 में से 1 या 2 अशखास को शुगर की बीमारी है। मेरे ख्याल में शायद ही कोई ऐसा घर हो या ऐसा ख़ानदान हो या ऐसी फैमिली हो कि जिसमें किसी को शुगर की बीमारी ना हो। तकरीबन हर दूसरे घर में शुगर की बीमारी है। हर 5वें या 7वें या 8वें या 10वें शख्स को शुगर की बीमारी है। आप ये भी जानते हैं कि शुगर के मरीज़ या तो उनको इंजेक्शंस दिए जाते हैं, उनका इलाज इंजेक्शंस या इंसुलिन के ज़रिए होता है, या फिर उनको गोलियां दी जाती हैं, उनका इलाज गोलियों के ज़रिए किया जाता है। कुछ ऐसे भी मरीज़ होते हैं कि जिनको इंजेक्शंस और गोलियां दोनों दी जाती हैं। दूसरी बात, चूंकि शुगर की बीमारी का ताल्लुक हमारे खाने पीने से है, हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी के लाइफ स्टाइल के साथ है, तो रमज़ान मुबारक में चूंकि ये तरतीब बदल जाती है, सारा दिन हम कुछ नहीं खाते, हम रोज़े पे रहते हैं और शाम के बाद फिर हम खाना पीना शुरू करते हैं, तो हमारी जो ईटिंग हैबिट्स हैं या हमारा जो लाइफ स्टाइल है वो खाने के लिहाज से वो बदल जाता है। दिन के वक्त अमूमन इंसान खाता है, रात को वो नहीं खाता या आराम करता है। रमज़ान मुबारक में रोज़े में ये उल्टा हो जाता है। तो एक तो ये है कि हमारे खाने के औकात बदल जाते हैं। दूसरी बात ये कि जो उसकी ड्यूरेशन है 2 खानों के दरमियान में वो काफ़ी ज़्यादा हो जाता है। आजकल तकरीबन कोई 13 घंटे का रोज़ा होगा। इसके अलावा जो मेडिसिन हैं, जो दवाइयाँ हैं, चूँकि उसका डायरेक्ट ताल्लुक खाने पीने से है, लिहाजा जो भी शुगर के मरीज़ हैं, जिनको भी शुगर है, उनसे मेरी इल्तिमास है, उनसे मेरी दरख्वास्त है, उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि वो लाज़िमन अपने डॉक्टर के पास जाएं ताकि वो इसकी इवेलुएशन करे, इसको चेक करे कि आया रमज़ान मुबारक में ऐसे शख्स को क्या करना चाहिए। ये मेरे ख्याल में हर शुगर के मरीज़ पे लाजिम है कि वो अपने डॉक्टर के पास जाए और उसके साथ ये डिस्कस करे। बल्कि अमूमन बेहतर ही होता है कि जो शुगर के मरीज़ होते हैं वो रमज़ान मुबारक से 1-2 महीने पहले ही अपने डॉक्टर के पास जाएं, उसके साथ डिस्कस करें, उसके साथ उसकी मुख्तलिफ बातें डिस्कस करें, जिसमें ये है कि लाइफ स्टाइल है, खाने का तरीका क्या है, खाने में कौन कौन सी चीज़ें खानी चाहिए, कौन कौन सी चीज़ें नहीं खानी चाहिए, ड्रग्स के साथ क्या करना चाहिए। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है। इस वीलॉग में मैं आप लोगों को वो क्लियर नहीं बताऊंगा कि ये करें, ये शुगर हो तो ये करें, ये शुगर तो ये करें, क्योंकि इसमें मुझे एहतमाल है, मुझे खदशा है, मुझे अंदेशा है कि फिर शायद लोग अपने तौर पे अपना इलाज चेंज करना शुरू कर देंगे और इससे फ़ायदे की बजाय नुकसान होगा। लेकिन ये लाजिमी याद रखें कि शुगर के मरीज़ उनका रमज़ान मुबारक में शुरू होने से पहले अपने डॉक्टर के साथ लाजमी मशवरा करना चाहिए। और ये भी मैं कहूँगा कि वो बग़ैर डॉक्टर के मशवरे के, अगर वो ये समझता है कि मैं रोज़ा रखूँगा कुछ नहीं होगा, तो फिर भी नुकसान हो सकता है। और अगर वो ये समझे कि जी चूँकि मुझे शुगर है तो मैं रोज़ा नहीं रखूँगा, तो ये रोज़ा एक फ़र्ज़ी इबादत है, तो फ़र्ज़ी इबादत से अपने तौर पे, चूँकि मरीज़ खुद एक शुगर का माहिर नहीं होता, तो अपने तौर पे ये फैसला करना कि मैं कुछ नहीं खाऊंगा, मैं रोज़ा नहीं रखूंगा क्योंकि मुझे शुगर है, मेरे ख्याल में इसमें ये गुनाह का एहतमाल है, इसमें फर्जी इबादत से गफलत का मुर्तकिब होने का अंदेशा है।
تو सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा कि चूंकि रोज़े में रमज़ान मुबारक में हमारी ईटिंग हैबिट्स चेंज हो जाती हैं। हम जब रोज़ा रखते हैं सहर के वक़्त भी हमारी खुराक चेंज हो जाती है, और स्पेशली इफ्तार के वक़्त अमूमन ऐसे डिशेस होती हैं, ऐसे खुराकें होती हैं कि जो शुगर के मरीज़ों को के लिए नहीं चाहिए होती हैं। मसलन इफ्तार में अमूमन खजूर खाए जाते हैं, मशरूब पिए जाते हैं। इसके अलावा अमूमन हाई कार्ब्स लिए जाते हैं, हाई फैट हाई प्रोटीन्स भी लिए जाते हैं। और इसके अलावा फिर चूंकि रोज़ा होता है तो दिन के वक्त एक्टिविटी भी कम हो जाती है, तो फिर वो होता क्या है कि हम इनटेक हमारी कैलोरिक इनटेक बहुत ज़्यादा हो जाती है, जबकि उसकी एक्सपेंडिचर कम हो जाती है। इसी तरह सहर में भी यही होता है कि अमूमन लोग पराठे खाते हैं, साथ में चावल वगैरह भी खाते हैं, और भी रोगनी चीज़ें ज़्यादा खाते हैं। तो ये तमाम की सहर और अफ्तार के वक़्त अंदेशा ये रहता है कि हमारी कैलोरिक इनटेक काफ़ी ज़्यादा हो जाती है, और इसके मुकाबले में हमारा एज ए रूटीन अमूमन हम ट्राई करते हैं कि अपनी एनर्जी कंजर्व करें, और बहुत ज़्यादा एक्टिविटी या बहुत ज़्यादा घूमने फिरने से या फिजिकल एक्सर्शन से है अमूमन परहेज किया जाता है। तो होता क्या है कि इससे शुगर लेवल हाई हो सकता है, ये शुगर लेवल हाई पे जा सकता है। तो एक ये चीज़ होती है। तो इसमें तो ये है कि हाई ग्लाइसेमिक इंडेक्स जितनी भी चीज़ें हैं, मसलन चीनी, गुड़, इसके अलावा चावल और चिकनाई, इसका इस्तेमाल कम करना चाहिए। फ्रूट्स यस ठीक है, लेकिन उसमें एडेड शुगर ना हो। आप जूस वगैरह का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन उसमें एडेड शुगर ना हो। आप रोज़ा अफ्तार के लिए 1-2 खजूरें ले लें, लेकिन बहुत ज़्यादा खजूर लेने से भी, चूंकि ये बहुत हाई ग्लाइसेमिक होता है, तो उससे भी आपकी शुगर पे मसला आ सकता है। इसके अलावा आप कोशिश करें कि वेजिटेबल्स का इस्तेमाल ज़्यादा करें, फ्रूट्स का इस्तेमाल ज़्यादा करें। चावल एक वक्त पे अगर चावल भी है, चपाती भी है और बहुत मीठा भी है, तो कोशिश करें कि अपने पोर्शंस कम करें, ताकि टोटल कैलोरिक इंटेक आपका कम रहे। और इसके दूसरा ये कि बजाय कि अफ्तार में आप बहुत ज़्यादा चीज़ें खा लें, आप वक्फे से खाएँ। आपने अफ्तारी की, इसके बाद मगरिब की नमाज पढ़ी, फिर थोड़ा सा मेन कोर्स लिया, और उसके बाद रात को तरावी के बाद फिर थोड़ा सा आपने लिया। दूसरी बात ये होती है, चूंकि फ्लूइड इनटेक कम होता है, आजकल तो मौसम इतना बुरा नहीं है, लेकिन जब फ्लूइड इनटेक कम होता है तो फ्लूइड इनटेक को कवर करने के लिए, डिहाइड्रेशन से बचने के लिए, हम फिर ये बोलते हैं कि जिस वक्त यानी इफ्तार और सहर के दरमियान में आप लिक्विड्स का इस्तेमाल ज़्यादा करें, ताकि अपने आप को आप हाइड्रेट करें। ये तो हो गई है आपकी जनरल डाइट के बारे में कुछ बातें कि किस तरह शुगर के मरीज को अपनी खुराक का ख्याल रखना चाहिए। एक दूसरी बात ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि थोड़ी सी 15-20 मिनट आधा घंटे की हल्की फुल्की चहल कदमी या वर्जिश करनी चाहिए। वो डिपेंड करता है कि आप अफ्तार से पहले करते हैं, या कहीं जहाँ पे वॉक करते हैं, या फिर आप तरावी के बाद कुछ वॉक करते हैं। अगर आपकी मस्जिद तरावी की मस्जिद आपके घर से दूर है, तो फिर आप वॉक करके जाएं, वॉक करके आए, तो ये एक और इनडायरेक्ट एक्टिविटी हो जाती है। हमारी बहनें, हमारी बेटियां, वो अपने घर में या घर के नज़दीक अगर कोई उनका कोई पार्क वगैरह है, तो वहाँ पे थोड़ी सी चहलकदमी उनको कर लेनी चाहिए, और वो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट। अब आते हैं मेडिसिन के बारे में, दवाइयों के बारे में। लेकिन दवाई और मेडिसिन कहने से पहले जब आप डॉक्टर के पास जाएंगे, ये लाजमी हो जाता है कि रमज़ान के रोज़े रखने से पहले या रमज़ान शुरू होने से पहले आप लाजिमन डॉक्टर के पास जाएं, ताकि वो आपकी शुगर लेवल चेक करे। आपका शुगर लेवल क्या है, आपका HbA1c लेवल चेक करे कि HbA1c ये 3 महीनों में आपको शुगर का कंट्रोल कैसा था। इसके अलावा कुछ और टेस्ट जिसमें कि यूरिया, क्रिएटिनिन वगैरह होंगे, या बाकी कंप्लीट ब्लड काउंट, वो चेक करेगा, ताकि पता चले कि आपकी जनरल फिटनेस कैसी है। क्योंकि अगर किसी शख्स को शुगर बहुत ज़्यादा हाई है, तो फिर अमूमन ऐसे में फिर रोज़े रखने में कुछ एहतियात करनी पड़ती है। या अगर किसी शख्स को पिछले 3 महीने में बार बार उसका शुगर कम हो चुका हो, या उसको हाइपरग्लाइसीमिया हो, या फिर अमूमन जो डॉक्टरों की हमारी अपनी टर्मिनोलॉजी है, उनको कोई मधुशी के दौरे पड़े जिसकी वजह या डायबिटिक कीटोसिडोसिस हो, या हाइपर स्मॉलर नॉन कीटोटिक कोमा हो, यानी एक डॉक्टर भी समझता है। अगर ऐसे कोई इवेंट आ चुका हो, तो इस इवेंट में भी वो फिर
روزے میں آپ کو ہو سکتا ہے وہ آپ سے روزے کہہ کے نہ رکھیں یا کچھ کلوز مانیٹرنگ آپ کی ضروری ہو۔ اس کے علاوہ یہ بھی ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ چیک کرے کہ آپ کی ڈرگس کون سی ہے۔ اس میں سے کچھ ایسی دوائیاں ہیں کہ وہ ان کو اگر وہ صبح و شام ہے تو ان کو ایک ڈوز پہ لانا ہوتا ہے، کبھی کبھار ان کی ترتیب بدلنی ہوتی ہے، کبھی کبھار ان کی ڈوز یا ان کی مقدار کم کرنی پڑتی ہے۔ تو یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ اگر انسولین لگا رہے ہیں تو کتنا انسولین لگا رہے ہیں، اور اگر آپ گولیاں لے رہے ہیں تو کون سی گولیاں لے رہے ہیں، ان کی کیا ڈوزیج ہے، ان کی کیا اسٹرینتھ ہے، اور ان کی وہ آئے دن میں 1 دفعہ لے رہے ہیں، 2 دفعہ لے رہے ہیں، 3 دفعہ لے رہے ہیں، تو اسی کے مطابق ڈاکٹر پھر آپ کو چینج کرے گا تاکہ آپ کی دوائیوں کے لینے کے اوقات آپ کے روزے کے اوقات کے ساتھ میچ کر سکے۔ ایک تو یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہوتی ہے۔ دوسرا یہ ہوتا ہے کہ عموماً ڈیپینڈ کرے گا کہ آپ کی ڈائبیٹک سٹیٹس کیا ہے، اور جب آپ نے روزہ رکھنا ہے تو پھر وہ آپ کی مانیٹرنگ کے لیے بھی آپ کو سجیسٹ کرے گا کہ آپ اپنے شوگر رمضان کے دوران میں کیسے چیک کیا جاتا ہے۔ عموماً تو یہ کہا جاتا ہے کہ جناب آپ سحر سے پہلے شوگر چیک کریں، سحر لیا اس کے 2 گھنٹے بعد شوگر چیک کریں، پھر دن کے درمیان میں چیک کریں، پھر افطاری سے پہلے چیک کریں، اور پھر افطاری کرنے کے بعد چیک کریں۔ یہ 5-6 دفعہ شوگر چیک کرنا ہوتا ہے، لیکن عموماً یہ ان مریضوں میں کیا جاتا ہے کہ جو تھوڑے جن میں رسک ہوتا ہے کہ ان کو شوگر بہت زیادہ کم ہے، بہت زیادہ ہائی ہو سکتا ہے، جب ڈوز چینج کرنی ہوتی ہے تو اس وقت 2-3 دنوں میں ایک پیٹرن معلوم ہو جائے کہ اس شخص کا شوگر کیسے ہے۔ لیکن یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ شوگر کے مریض اگر دن میں 4-5 دفعہ نہیں تو دن میں 2 دفعہ لازماً یا 1 دفعہ تو لازماً اپنا شوگر چیک لیول کرتا رہے، اور وہ اسپیشلی جو افطار سے پہلے کا جو شوگر ہوتا ہے آدھا گھنٹہ پہلے یا 15-20 منٹ پہلے، وہ بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے، کیونکہ اس سے آپ کو پتہ چلتا ہے کہ آیا آپ کی باڈی میں جو ریزروڈ ہے انرجی ہے وہ کتنا سسٹین کرتی ہے یہ 13 گھنٹے کے فاسٹنگ کو۔ ایک تو یہ بڑی بات ہوتی ہے۔ اس میں اگر آپ دیکھیں کامن سینس کی بات ہے کہ جب ہم شوگر کے مریض کو جب ہم دوائی دیتے ہیں تو دن شروع ہونے سے پہلے ہم اس کی مقدار زیادہ رکھتے ہیں اور رات کو اس دوائی کی مقدار کم رکھتے ہیں، کیونکہ آدمی دن کو اس کی ایکٹیویٹی بھی رہتی ہے، وہ کھاتا پیتا بھی ہے، وہ بریک فاسٹ بھی کرتا ہے، درمیان میں بھی کچھ کھا لیتا ہے، لنچ بھی کرتا ہے، افٹرنون ٹی بھی کرتا ہے، تو اس کا انٹیک کی فریکوینسی یا انٹیک کی اماؤنٹ زیادہ ہوتی ہے۔ تو ہم جو مارننگ ڈوز ہوتے ہیں وہ زیادہ رکھتے ہیں، ایوننگ ڈوز کم رکھتے ہیں، کیونکہ کھانا کھانے کے بعد پھر وہ کام نہیں کرتا، وہ سو جاتا ہے۔ چونکہ رمضان المبارک میں یہ ریورسل ہو جاتی ہے، تو عموماً جو ہم مارننگ میں اگر کسی شخص کو ایک گولی تھی اور وہ صبح کھا رہا تھا، جو قسم کی بھی گولی تھی، پہلے میں گولیوں پہ آ جاتا ہوں کیونکہ گولیوں کے والے مریض بہت زیادہ ہیں، تو اگر وہ ایک گولی کھا رہا ہوتا ہے تو ڈاکٹر کرے گا کیا کہ یہ مارننگ والی گولی یا صبح کی گولی وہ آپ کو شام کو لے جائے گا، اور یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آئے جو شام کو لے جا رہا ہے یہ گولی وہی رکھے یا اس کی مقدار کم کرے، یہ ڈاکٹر آپ کو بتائے گا۔ تو ایک جنرل پرنسپل یہ ہے کہ جو مارننگ کی دوائیں ہوتی ہیں وہ ہم ایوننگ میں لے جاتے ہیں، وہ افطار کے بعد کے لے جاتے ہیں، اور اس وقت یہ کرتے ہیں کہ اس کی مقدار بھی کم کرتے ہیں۔ اب کچھ ایسی گولیاں ہوتی ہیں کہ جو خالی صبح ناشتے سے پہلے کھانی ہوتی ہیں، وہ بھی ہم شام کو افطاری کی اس کے بعد گولی کالی، یہ اس طرح ہم اس کو کہہ سکتے ہیں۔ اب کچھ ایسا ہوتا ہے کہ دن میں 2 دفعہ گولیاں کوئی شخص کھاتا ہے کہ جو صبح کو بھی کھاتا ہے شام کو بھی کھاتا ہے، تو عموماً اس میں ہم یہ کرتے ہیں کہ جو صبح کی ڈوز ہوتی ہے وہ ہم افطاری کے پہ لے جاتے ہیں، اور شام کی ڈوز ہوتی ہے وہ پھر ہم سحری میں لے جاتے ہیں۔ لیکن پھر یہی ڈاکٹر آپ کو بتائے گا، آپ خود اپنے سے کچھ نہیں کر سکتے، نہیں آپ کو اپنے سے کچھ کرنا چاہیے۔ اب کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کے دن میں 3 دفعہ دوائی کھانی ہوتی ہے، صبح بھی کھاتے ہیں، لنچ ٹائم پہ بھی کھاتے ہیں، ایوننگ ٹائم پہ بھی کھاتے ہیں۔ تو ایسے عموماً کیا جاتا ہے کہ جو آفٹرنون، دوپہر یا شام کی جو ڈوز ہوتی ہے اس کو ایک کر کے پھر ہم اس کو افطاری میں لے جاتے ہیں، ڈوز کم کر دیتے ہیں، اور مارننگ کی بھی جو ڈوز ہوتی ہے وہ سحر میں رکھتے ہیں، لیکن وہ بھی ڈوز ہم کم کر سکتے ہیں۔ لیکن یہ آپ کا ڈاکٹر یہ آپ کو بتائے گا کہ آپ نے کیا کرنا ہے، یہ بہت امپورٹنٹ ہے، بہت جی اہم ہے۔ انسولین کے لیے بھی یہی ہوتا ہے کہ وہ ایک وقت میں انسولین کم کر دیتے ہیں یا ایک وقت پہ لے جاتے ہیں۔ انسولین کی مختلف قسم کی پریپریشن ہوتی ہیں، کچھ شارٹ ایکٹنگ ہوتے ہیں کہ جو چند گھنٹوں تک کام کرتے ہیں، کچھ انٹرمیڈیٹ ایکٹنگ ہوتے ہیں جو کہ 8 سے 10 گھنٹوں تک کام کرتے ہیں، کچھ بیزل انسولین ہوتی ہے جو کہ 24 گھنٹے کام کرتی ہے۔ تو وہ آپ کا ڈاکٹر یہ آپ کو بتائے گا کہ آپ نے کیا کرنا ہے۔ اس کے علاوہ یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے کہ آپ کو یہ احساس ہو کہ جب میرا شوگر لیول کم ہوگا تو مجھے کیا کیا علامات ہوگی،
اور اگر میرا شوگر لیول ہائی ہوگا تو مجھے کیا کیا علامات ہوں گے. تو یہ بھی ڈاکٹر آپ کو سمجھا دے گا، آپ کو بتا دے گا، کیونکہ یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ شوگر چیک کرنے سے پہلے باڈی آپ کو خود بتاتی ہے کہ میرا شوگر لیول کم ہو رہا ہے یا میرا لیول زیادہ ہو رہا ہے. کچھ علامات ہوتی ہیں کچھ، تو وہ ڈاکٹر آپ کے ساتھ ڈسکس کرے گا، آپ کو بتائے گا کہ اگر آپ کو یہ علامات ہیں تو ہو سکتا ہے کہ آپ کو روزہ توڑوانا پڑے یا آپ کو روزہ توڑنا پڑے، یا چاہے وہ ہائپوگلائسیمیا ہے یا ہائپر گلائسیمیا ہے. یہ بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے. عموماً یہ بھی ہوتا ہے کہ جب ہم جو شوگر کے مریض ہوتے ہیں ان کے گردوں پہ یا ان کی دل پہ تھوڑا سا کچھ اثرات آ جاتے ہیں، تو ایسے میں بھی ڈاکٹر آپ کو بتائے گا کہ آیا اس وقت آپ کو کیا کرنا چاہیے، آپ کے ڈوز لیولز کیسے رکھنی چاہیے. تو ویورز، یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ جو بھی شوگر کے مریض ہیں وہ اپنے ڈاکٹر کے پاس جائیں، اپنے ڈاکٹر سے ڈسکس کریں، اس سے معلوم کریں. ایک تو یہ کہ وہ آپ کو بتائے گا کہ آپ کے شوگر، وہ چیک کر لے گا کہ آپ کا شوگر لیول کیا ہے، آپ کے شوگر کا کنٹرول کیسا ہے، آیا روزہ رکھنا آپ کے لیے آپ روزہ رکھ سکتے ہیں کہ نہیں رکھ سکتے. جب آپ روزہ رکھیں گے تو پھر آپ کو مانیٹرنگ کیسی کرنی چاہیے. دوسری بات یہ کہ نیچرلی وہ آپ کو خوراک، آپ کے ڈائٹ کے بارے میں بتائے گا. میں نے جنرل پرنسپلز آپ کو بتائے کہ یہ چیزیں آپ کریں گے، کیا لو کیلورک ڈائٹ اور لو گلائسیمک ڈائٹس آپ لیں گے، اور کاربز وغیرہ کا استعمال آپ نے کم کرنا ہے. اس کے علاوہ پھر آپ سے آپ کی میڈیسنز، آپ کی انسولین ہے، آپ کی دوائیاں ہیں، ان کے بارے میں بھی وہ ایویلویٹ کرے گا. ہو سکتا ہے اس کی ٹائمنگ آپ کو چینج کرے، ہو سکتا ہے اس کے ڈوز آپ کو چینج کرے، ہو سکتا ہے وہ کچھ گولیاں آپ کو بند کرا دیں، وہ گولیوں کی جگہ دوسری گولیاں آپ کو لکھ دیں. تو یہ تمام چیزیں یہ آپ کا ڈاکٹر آپ کو بتائے گا. اس کے علاوہ یہ بھی امپورٹنٹ ہے کہ آپ کو کلوز مانیٹرنگ کرنی ہوگی، آپ کو کلینکلی اپنا آپ کو ایویلویٹ کرنا ہوگا، اپنے سمپٹمز پہ غور کرنا ہوگا. اس کے علاوہ جو شوگر لیول چیک ہوتا ہے وہ بھی آپ کو ڈاکٹر آپ کو بتائے گا کہ آپ کو شوگر لیولز آپ کس طرح چیک کریں، اور کس لیول پہ ہو تو پھر آپ رپورٹ کریں یا پھر آپ روزہ توڑ سکتے ہیں. تو ویورز، چونکہ شوگر کی بیماری بہت زیادہ ہے، بہت عام ہے، ہر دوسرے گھر میں کوئی نہ کوئی شوگر کا مریض ہے، ہر 5 میں سے 10 بندوں میں سے ایک بندے کو لازماً شوگر کی بیماری ہے. تو اس عام بیماری کے بارے میں، اور چونکہ اس کا ڈائریکٹ تعلق ہمارے کھانے پینے سے ہے، ہماری لائف سٹائل سے ہے، ہمارے جس طرح ہم زندگی گزارتے ہیں اس سے ہے، اس وجہ سے یہ بہت امپورٹنٹ ہے، بہت اہم ہے کہ آپ اگر آپ کو شوگر ہے خدا نخواستہ، تو آپ اپنے ڈاکٹر سے ملیں، اپنے ڈاکٹر سے ڈسکس کریں تاکہ وہ آپ کو پراپرلی گائیڈ کرے. کیونکہ یہ جو فرض عبادت ہے اس کو بہتر سے بہتر طور پہ، اور کیونکہ اگر آپ کی صحت ٹھیک ہوگی، آپ فزیکلی ٹھیک ہوگے، تو آپ اس کی تمام لوازمات پوری طرح ادا کر سکیں گے، اور آپ اس کی زیادہ سے زیادہ اس سے اپنی اس کی برکتیں اور اس کی رحمتیں آپ سمیٹ سکیں گے. تو ویورز، یہاں پہ میں اینڈ کرتا ہوں. امید ہے کہ جو پچھلے 8-9 دنوں سے میں نے جو ایک سلسلہ شروع کیا تھا، کہ پہلے میں نے آپ کو یہ بتایا کہ رمضان المبارک کا انسان کے جسم پہ کیا اثر ہوتا ہے وہ بتایا. پھر ہم نے جگر کی مختلف بیماریاں دیکھیں، جس میں فیٹی لیور دیکھا، ایکیوٹ ہیپاٹائٹس دیکھا، کرونک ہیپاٹائٹس بی سی پہ ڈسکشنز کی، سیروسس پہ ڈسکشنز کی، لیور کینسر پہ ڈسکشن کی، لیور ٹرانسپلانٹ پہ ڈسکس کی. اس کے بعد پھر ہم نے معدے کے السر کے بارے میں ڈسکس کیا، معدے کی تیزابیت کے بارے میں ڈسکس کیا جس کو ریفلکس ڈیزیز بولتے ہیں. پھر ہم نے بلڈ پریشر کے بارے میں ڈسکس کیا، اور آج ہم نے شوگر کی بیماری کے بارے میں ڈسکس کیا کہ یہ جو بھی بیماریاں ہیں اس میں رمضان مبارک میں کیا کیا احتیاط کرنی چاہیے، روزہ رکھنا چاہیے کہ نہیں رکھنا چاہیے، اور اگر روزہ رکھیں تو اس میں کیا احتیاط ہونی چاہیے، ہمیں کس طرح اپنا دن گزارنا چاہیے اور یہ مہینہ گزارنا چاہیے. اس امید کے ساتھ کہ میرے ان ویلاگ سے، ان ڈسکشن سے آپ کو ضرور فائدہ پہنچا ہوگا. اگر آپ کے گھر میں یا آپ کے عزیز دوستوں میں، آپ کے رشتہ داروں میں، آپ کے حلقہ احباب میں کسی کو بھی یہ بیماری ہو تو لازماً ان کے ساتھ میری یہ انفارمیشن ویڈیو ضرور شیئر کیجیے گا، تاکہ ان کو بھی علم ہو سکے اور ان کو بھی یہ مدد مل سکے کہ وہ اس رمضان المبارک کے برکتوں سے اپنے آپ کو پوری طرح ان کو لیں اور اس سے پوری طرح مستفید ہو جائیں. اپنا خیال رکھیے گا. اجازت چاہتا ہوں. خدا حافظ.